बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। एक और वीडियो हाज़िर खिदमत है और ये उसी सीरीज़ की एक नई वीडियो है जो कि हॉस्टल के वाक़यात के सिलसिले में मैंने शुरू की है। ये सीरीज़ गुज़श्ता वीडियोज़ में मैंने ये बता दिया था कि किस तरह मेरी हिकमत अमली जो यूनिवर्सिटी में और पेशावर में घी की कमी की वजह से मसला बन गया था और फिर बेरों की स्ट्राइक की वजह से सर्विस का मसला बना था, वो मेरी तजावीज़ कैसे कामयाब रहीं और उसको उस वक्त के वाइस चांसलर साहब ने कैसे अप्रिशिएट किया। इस वजह से जो उन्होंने मुझे मेरे काम को अप्रिशिएट किया और लेटर्स भी लिखे तो बहुत मेरा गुड विल बन गया था उनके साथ। और मैंने बताया था कि वो हर कमेटी में फिर मुझे डाल दिया करते थे। अब वक्त आ गया था कि मैं ये सोचने लगा कि इस ताल्लुक़ को वाइस चांसलर के साथ जो मेरा बन गया है और अच्छा ताल्लुक़ बन गया था, तो क्यों ना मैं अब इसको स्टूडेंट के जो 3 बड़े मसाइल मैंने गुज़श्ता वीडियो में बल्कि पहले वीडियो में मैंने बताए थे, उनको हल करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। वो 3 मसले मैं फिर बता देता हूँ कि हॉस्टल में क्या थे। एक ये कि हॉस्टल में अलमारियाँ कमरों में नहीं थी जिसके लिए स्टूडेंट को मसला था। दूसरा ये कि वहाँ के टॉयलेट इंग्लिश सिस्टम के थे और स्टूडेंट तो फ्लश सिस्टम से भी ज़्यादा वाकिफ़ नहीं होते, तो उनके लिए ये बड़ा मसला बना हुआ था। ये 2 मसाइल थे। और तीसरा मसला यह है कि कोई फ़ैन, सीलिंग फ़ैन वग़ैरह नहीं थे और स्टूडेंट को गर्मियों में, ख़ासकर इम्तिहान के दिनों में जो गर्मियों में होते थे, काफ़ी मसला होता था। गुज़श्ता वार्डनों ने भी कोशिश की थी, कामयाब नहीं हुए। मैंने भी आते ही 1-2 लेटर यूनिवर्सिटी को लिख दिए थे लेकिन कोई रिस्पांस नहीं आया था। मैंने कहा अब मैं डायरेक्टर वाइस चांसलर साहब से मिलूँगा। मैंने फिर एक लेटर ड्राफ्ट किया, टाइप करवा के उसमें ये तीनों मसले लिखे। वाइस चांसलर साहब से मैंने टाइम लिया और मैं गया उनके ऑफ़िस उनसे मिलने। मैंने ये एक्सप्लेन किया कि ये 3 मसले हैं और ये मैंने पहले भी कोशिश की लेकिन कुछ नहीं बना। ये मैं आपके लिए एक फिर दरख्वास्त लेके आया हूँ कि ये बड़े जेन्युइन मसाइल हैं स्टूडेंट के और इनको हल किया जाए। उसने देखा और सुना, कहने लगा वाकई आपकी बात सही है। इम्तिहान के दिन में बग़ैर पंखे के कैसे स्टूडेंट गुजारा करेंगे। और फिर ये टॉयलेट का मसला भी जेन्युइन है क्योंकि ज़्यादातर लोग फ्लश सिस्टम से वाकिफ़ नहीं होते। स्टूडेंट गांव से आए होते हैं या ऐसे इलाके से आए होते हैं जहां फ्लश सिस्टम होता ही नहीं है, तो ये उनके लिए मसला है। और तीसरा जो उनका मसला है अलमारियां, ये भी आपकी बात सही है। उसने उसी वक्त वो लेटर मार्क किया चीफ़ इंजीनियर को, यूनिवर्सिटी के चीफ़ इंजीनियर को, और उस पर लिखा कि जल्द अज जल्द ख़ुद जाके आप हॉस्टल को विज़िट करें और इस मसाइल का कोई हल निकालें और मुझे अब पूरा बजट बता दें कि इन पे ख़र्चा कितना आएगा और कितना जल्दी ये काम हो सकेगा। मैं वापस आ गया। दूसरे दिन सुबह सवेरे मैं डिपार्टमेंट जाने के लिए तैयारी कर रहा था कि चीफ़ इंजीनियर साहब का फ़ोन आया। उसने कहा कि वो लेटर मुझे वीसी साहब ने मार्क किया है और मुझे बताया कि इस पे जल्द अमल किया जाए और कहा कि तुम हॉस्टल का विज़िट करो। तो मैं विज़िट के लिए आ रहा हूँ, आप कब अवेलेबल होंगे। मैंने कहा मैं इसी वक्त भी हॉस्टल में हूँ, मैं आपका इंतज़ार करूँगा, अगर आप इस वक्त आना चाहते हैं तो आ जाएं। कहते हैं मैं बस थोड़ी देर में आ जाऊँगा। 15-20 मिनट बाद चीफ़ इंजीनियर साहब बमाए एक एसडीओ के और एक और जूनियर बंदा उनके साथ था, ये तीनों आ गए हॉस्टल में। मैंने तीनों मसले उनको एक्सप्लेन किए। उन्होंने कहा मैं कमरों की विज़िट हम करते हैं तो आप बैठे अभी इधर ही हमारे साथ हैं। मैं साथ साथ रहा 1-2 कमरों में, बाकी फिर उन्होंने विज़िट किया, सारे कमरों का विज़िट किया कर आके फिर आके उन्होंने ऑफ़िस में मेरे साथ बैठे। छोटा सा ऑफ़िस था हॉस्टल में। उसने कहा अलमारियों का जो मसला है इसकी हम अभी मेजरमेंट ले लेंगे, मेरे ये 2 बंदे हैं, मेजरमेंट ले लेंगे और हर कमरे में एक अलमारी लगा देंगे। उन्होंने कहा आपके कमरे में अलमारी है। मैंने कहा मेरे कमरे में बिल्ट इन अलमारी नहीं है जो दीवार में फ़िक्स होती है, लेकिन बाज़ार से
فرنیچر کی دکان سے خریدی ہوئی ایک الماری ہے. کہتا ہے وہاں بھی ایک لگا دیتے ہیں. میں نے کہا ہاں وہ بھی ضروری ہے، بلکہ میرے جو گیسٹ روم ہے میرے ساتھ جہاں میرے مہمان آ کے ٹھہرتے ہیں وہاں تو کوئی الماری نہیں. کہتے وہاں بھی لگا دیں گے. ٹھیک ہے، یہ سارے ہم نے دیکھ لیا. اور پھر میں نے کہا پنکھوں، کہتے ہیں پنکھوں کا ہم نے جائزہ لیا. سارے کمروں میں سیلنگ میں ہکس لگے ہوئے ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس بازار سے خریدنے ہیں اور الیکٹریشین نے ان کو فکس کرنا ہوگا. تھوڑے سے ٹائم میں یہ بھی کام ہو جائے گا اگر وائس چانسلر صاحب نے اپروول دے دی. میں نے کہا کموڈ کا مسئلہ، کہتے ہیں وہ ذرا ٹرکی مسئلہ ہے، وہ آپ سے ڈسکس کرنا ہے. میں نے کہا بتائیں. کہتے ہیں وہ مسئلہ یہ ہے کہ جو گراؤنڈ فلور ہے اس پہ تو توڑ پھوڑ ممکن ہے، ہم توڑ پھوڑ کر لیں گے، لیکن نئے کموڈز اور پورا سسٹم لگانے پہ کافی خرچ آئے گا اور وقت بھی لگے گا اور توڑ پھوڑ بھی ہوگی، اسٹوڈنٹ کو بھی مسئلے ہوں گے، ٹوائلٹ اویلیبل نہیں ہوں گے. دوسرا یہ کہ جو فرسٹ فلور پہ ٹوائلٹ ہیں اس کا تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ تو چھت کے اندر ہیں، اور یہ بناتے وقت لنٹر ڈالتے وقت یہ دیکھا جاتا ہے کہ لنٹر باتھ روم کی جگہ، ٹوائلٹ کی جگہ انگلش کموڈ کے لیے رکھیں یا کہ دیسی کموڈ جس کو عام طور پہ انڈین کموڈ کہتے ہیں اس کے لیے رکھیں. تو وہ برٹش انگلش کموڈ کے لیے بنائے گئے ہیں، اب ان کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. تو میں نے کہا پھر تو یہ مشکل ہو گیا یہ مسئلہ. کہتے نہیں اس کا ایک حل ہے ہمارے پاس، وہ آپ کو بتانی ہے. میں نے کہا بتائیں. کہتے حل یہ ہے کہ ان کو چھیڑیں گے نہیں، کوئی توڑ پھوڑ نہیں کریں گے، کچھ بھی نہیں کریں گے، گراؤنڈ فلور پہ بھی اور فرسٹ فلور پہ بھی. ہم ان کے ارد گرد ایک اینٹوں کے اور سیمنٹ کنکریٹ کی سلیب ڈال دیں گے اور ان کو بالکل اس ارد گرد بالکل ہو جائے گا، اور اس کو لیول میں لے آئیں گے، اوپر کموڈ کے حصے تک لیول میں لے آئیں گے باقاعدہ، اچھا صاف ستھرا خوبصورت. تو وہ سلیب اتنا بڑا ہوگا کہ اس پہ بندہ چڑھ کے ٹوائلٹ پہ بیٹھ سکتا ہے. میں نے کہا اس میں مڑنا یا آگے پیچھے ہونا، کہتے نہیں بڑی سلیب ڈال دیں گے، اتنی گنجائش ہوگی کہ بندہ چڑھ جائے اور اس پہ بیٹھ جائے. میں نے کہا پھر چڑھنا بھی مشکل ہوگا کیونکہ یہ جو انگلش کموڈ ہے اس کی اونچائی تو کافی ہے، اس کے لیول پہ جب آپ سلیب ڈالیں گے تو پھر اونچا چڑھنا ذرا مشکل ہوگا، ہو سکتا ہے بعض بیمار ہوں یا کچھ ایسا. کہتے نہیں اس کا حل ہے، اس کے لیے ایک سیڑھی لگا لیں گے، ایک سیمنٹ کی سیڑھی بھی رکھ دیں گے، سٹیپ جس کو کہتے ہیں انگلش میں، ایک سٹیپ بھی ڈال دیں گے تو ایک سٹیپ پہ پاؤں رکھ کے آگے سلیب پہ جائیں گے اور آگے کموڈ پہ بیٹھیں گے. میں نے کہا یہ تو پھر صحیح ہے. کہتے بس یہی آپ سے ڈسکس کرنا تھا، باقی چیزیں آسان ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کہا بس آپ پھر کر لیں. کہتے ہیں ہم جا کے رپورٹ بناتے ہیں، وائس چانسلر صاحب کو پیش کرتے ہیں، اگر اس نے اپروول دے دیا تو پھر کوئی مشکل کام نہیں ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے. ایک ہفتے کے بعد پھر مجھے لیٹر ملا، وائس چانسلر صاحب نے جو بھی انہوں نے تخمینہ دیا تھا حساب کتاب کر کے بتایا تھا، پنکھوں کا بھی، کموڈ کے اوپر جو خرچہ آنا تھا سلیبز بنانے کے اور الماریوں کو، سارا اس نے آئٹم وائز پورا وہ خرچہ بتایا تھا، اور وائس چانسلر صاحب نے اس کی اپروول دے دی تھی اور ان چیزوں پہ کام شروع ہو گیا تھا. تو یہ مکمل ہو گیا تھا میرے خیال میں زیادہ سے ہفتہ 10 دن میں یہ تینوں کام مکمل ہو گئے تھے. پنکھے ذرا تھوڑے سے لیٹ ہو گئے تھے کیونکہ وہ پھر ٹینڈر دینا تھا، وہ پنکھے منگوانے تھے، پھر سپلائر نے دینے تھے، پھر لگانے تھے، اس میں شاید ذرا زیادہ ٹائم لگ گیا. باقی جو کموڈ کے ارد گرد سلیب بنانے تھے اور الماریاں بھی، وہ بھی کنٹریکٹر کو دے دیا تھا اور کنٹریکٹر نے جلدی کام شروع کر دیا تھا، اور میرے خیال میں 2 یا 3 ہفتوں میں سارا کام مکمل ہو گیا تھا. یہ چیزیں دیکھ کے اسٹوڈنٹ بہت خوش ہوئے تھے. پہلے بھی اسٹوڈنٹ مجھ سے بہت ہی سیٹسفائیڈ تھے، خوش تھے. ان کو یہ بھی پتہ تھا کہ یہ ہمارے فنڈ میں سے روپے کیا کہ روپے کا ہزارواں حصہ بھی اپنے استعمال کے لیے نہیں لاتا. ہمارے ساتھ بڑا فرینڈلی ہے، آ کے ہمارے ساتھ ڈائننگ ہال میں کھانا کھاتا ہے اور ٹیبل ٹینس ہمارے ساتھ کھیلتا ہے، ٹی وی ہمارے ساتھ بیٹھ کے دیکھتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ان کے ذہن میں تھی، اور کافی فرینڈلی ہو گئے تھے. وہ بہت خوش تھے کہ بہت پہلے وارڈن بھی آئے تھے، ہم نے سنا تھا، لیکن کسی کو کامیابی نہیں ہوئی. آپ نے جو طریقہ استعمال کیا اس سے کامیابی ہو گئی، اور وہ بہت خوش تھے. کہتے اب کوئی بھی اسٹوڈنٹ اس ہاسٹل میں آنے سے گھبرائے گا نہیں کیونکہ یہ ساری فیسلٹیز اب مل گئی ہیں. میں نے کہا بس ٹھیک ہے، آپ دعا کریں میرے لیے کہ خدا مجھے اور بھی کامیابی دے. تو اسی طرح یہ 3 بڑے مسئلے میرے
حکمت عملی کی وجہ سے جو وائس چانسلر صاحب کے ساتھ میری میٹنگز میں ہوئی تھی وہ یہ حل ہو گئے تھے، اور وائس چانسلر صاحب نے اس چیز کو بڑا اپریشیٹ کیا تھا کہ اسٹوڈنٹ کے مسائل پہ توجہ دینی چاہیے اور جتنا ممکن ہو سکے ان کو حل کرنا چاہیے. تو یہ ایک کہانی تھی کہ جس سے اسٹوڈنٹ کی اور ہاسٹل کی امپرومنٹ ہوئی اور اسٹوڈنٹ کے بھی مسائل حل ہو گئے. تو ناظرین کرام، میرا چینل سبسکرائب کریں اور اپنے دوست اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں. خدا حافظ.